لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल के आइकॉन पर क्लिक करें ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सकें। اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم। 11 ذوالحجہ इस तारीख को सूरह नस्र नाजिल हुई। हुजूर अकरम صلى الله عليه وآله وسلم को अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने इतनी खूबसूरत सूरत अता फरमाई और उसमें एक अजीम व शान बात है। अगर आप गौर करें, आयतें तो तीन ही हैं लेकिन अगर आप गौर करें तो इसके पहले जुमले में सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह और उसका दूसरा जुमला भी साथ मिला लें तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम की बेसत के बाद से लेकर ये 10 ज़िलहिज्जा के साल की सारी तारीख वहीं रकम है। अल्लाह अज़्ज़ा वजल फरमाते हैं कि इज़ा जा नस्रुल्लाहि वल फतह, मेरे पाक नबी आ गई आपके रब की मदद और अता की गई आपको फतह। तो मेरे पाक नबी, जरा अपने इर्द गिर्द अगर आप देखें तो कितना बड़ा मजमा है, 1,24,000 अल्लाहु अकबर। और ये तो सिर्फ वो लोग हैं जो हज करने आ सके, कितने ही लोग हैं जो घरों में हैं हज करने आ नहीं सके। और एक वो वक्त था मेरे पाक नबी कि मक्के वाले इस्लाम कबूल करने को राजी न थे। एक वो वक्त था मेरे प्यारे नबी कि जब आपके हाथ पर ईमान लाने वालों की तादाद कहीं 4 है, कहीं 5 है, कहीं 100 से भी तजावुज नहीं कर पाई कि अक्सर लोग हबशा हिजरत कर गए, फिर दोबारा हिजरत कर गए, फिर कुफार मक्का ने मजालिम के पहाड़ तोड़ दिए, महसूर कर दिया शेब अबी तालिब में 3 साल। फिर आपके प्यारे चचा और आपकी प्यारी जौजाए मोहतरमा यानी कि हजरत अबू तालिब जो आपके प्यारे चचा हैं और आपकी जौजाए मोहतरमा बीबी खदीजतुल कुबरा रजी अल्लाह ताला अन्हा, ये आपसे बिछड़ गए और कुफार मक्का ने फिर एक मजालिम का पहाड़ तोड़ना शुरू कर दिया। और फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मदीना हिजरत करनी पड़ी। और मदीना हिजरत करते वक्त जब आपकी नजर मुबारक मक्के पर पड़ी, काबे पे पड़ी, तो आपने क्या फरमाया कि मैं तुझे छोड़ के ना जाता अगर मेरी कौम ने मुझे तुझे छोड़ कर जाने पर मजबूर ना किया होता। इतनी शदीद मोहब्बत। लेकिन जब मदीने गए तो चूंकि मदीने वालों से कहा था कि तुम्हें छोड़ के ना जाऊंगा, इसलिए हमेशा मदीने में ही रहे। फिर तो ये सारी जिंदगी हुजूर के सामने है, ये वही मुकामात हैं जहां पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली दफा अंसार मदीना से मुलाकात हुई थी 13 साल कबल। 6 लोग, सिर्फ 6 लोग, और आज वहां 1,24,000 का ठाठे मारता हुआ समंदर है। इज़ा जा नस्रुल्लाहि वल फतह وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجًا। मेरे पाक नबी, आप देखते तो हैं ये दीन इस्लाम में कैसे दाखिल होते हैं, जमात की जमात दाखिल होती है, फौज दर फौज दाखिल होते हैं, गिरोह दर गिरोह दाखिल होते हैं, अब एक आध दो आदमी नहीं दाखिल होते। अब लोग इस्लाम में आना चाहते हैं, पहले इस्लाम में आने वालों को रोकना चाहते थे। तो मेरे पाक नबी, फसब्बह बिहम्दि रब्बिका वस्तगफिर, तो अपने पाक रब की तस्बीह बयान करें और मगफिरत तलब करें।
بے شک انہو کان توابا، وہی تو ہے جو بخشنے والا ہے۔ اب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، علماء لکھتے ہیں، ضیاء النبی میں لکھتے ہیں، اور میں اس جملے کو ایز اٹ از آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ وہ علماء نے لکھا ہے کہ حضور کو پتا چل گیا کہ عالم فانی سے میری رحلت کرنے کا وقت قریب آ گیا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس وقت حکم دیا کہ اونٹنی پر کجاوہ کسا جائے، پھر حضور اس پر سوار ہو کر عقبہ کے مقام پر تشریف لے گئے اور سب لوگ وہاں جمع ہو گئے۔ اس وقت رحمت عالم نے ایک فصیح و بلیغ اور جلیل الشان خطبہ ارشاد فرمایا، پہلے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کی اور اس کے بعد یوں گویا ہوئے، اما بعد، ایہا الناس، اے لوگوں کان کھول کر سن لو، ان ربکم واحد، تمہارا پروردگار ایک ہے، کان کھول کر سن لو، تمہارا باپ ایک ہے۔ نہ ایمان سے بتاؤ، حضور نے اس وقت جو بات کہی تھی نا، تمہارا باپ ایک ہے، آج انسانیت کو اس کی شدید ضرورت ہے، جب یہ ایولوشن کے نام پر انسانوں کو بندروں سے ملاتے ہیں۔ معاذ اللہ، معاذ اللہ، اللہ عز و جل قرآن میں فرماتے ہیں کہ لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ، ہم نے تمہیں بہترین طور پر بنایا ہے، اور یہ کیا کرتے ہیں، انسان کو جانوروں سے ملا کر بدترین کر دیتے ہیں۔ تو اللہ کے رسول نے اس وقت کہا، کان کھول کر، کان کھول کر سن لو، اباکم واحد، تمہارا باپ ایک ہے، تم آدم کی اولاد ہو۔ پھر فرمایا، کان کھول کر سن لو، عجمی کو عربی پر کوئی فضیلت نہیں ہے، عربی کو عجمی پر کوئی فضیلت نہیں ہے، عجمی کو عربی پر کوئی فضیلت نہیں ہے، لا فضل لعربی علی عجمی ولا لعجمی علی عربی، اور پھر فرمایا، نہ کالے رنگ والے کو سرخ رنگ والے پر، اور نہ سرخ رنگت والے کو کالی رنگت والے پر کوئی فوقیت اور فضیلت حاصل ہے، اگر کسی کو فوقیت اور فضیلت حاصل ہے تو وہ تقوی کی بنیاد پر ہے۔ اب یہ رمضان کا مہینہ جو چل رہا ہے نا میرا بھائی، یہ اس کا مقصد کیا ہے، ذرا غور تو کرو، اللہ عز و جل کیا فرماتے ہیں کہ تمہارے لیے ہم نے لکھ دیئے ہیں، تمہارے لیے ایک پرسکرپشن لکھ دی ہے کہ تم روزے رکھو رمضان میں، اور یہ پرسکرپشن جو تمہارے لیے لکھی ہے یہ پہلی دفعہ نہیں ہے، تم سے پہلی امتوں پر بھی اسی طرح کی چیزیں فرض کی گئی تھی۔ کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم، اور کیوں ایسے کیا تھا، لعلکم تتقون، تاکہ تم تقوی والے بن جاؤ۔ تو تقوی کے ہی لیے یہ رمضان کا مہینہ ہے، اپنے اندر تقوی پیدا کر۔ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اللہ کی جناب میں تم میں سے وہی زیادہ معزز اور محترم ہے جو تم میں سب سے زیادہ متقی ہے۔ کان کھول کر سن لو، کیا میں نے اللہ کے پیغامات تم تک پہنچا دیئے؟ سب نے کہا، اللہ کے رسول نے اپنے رب کے سارے پیغامات پہنچا دیئے۔ حضور نے فرمایا، جو یہاں موجود ہیں وہ یہ باتیں ان لوگوں تک پہنچائیں جو یہاں موجود نہیں ہیں، بس اوقات جس کو بعد میں یہ پیغام پہنچایا جائے گا وہ آج سننے والوں سے زیادہ عقل مند ہوگا۔ پھر فرمایا، یہ کچھ جملے ایک روز پہلے بھی حضور نے فرمائے تھے، ان جملوں کو آج پھر ریپیٹ کیا،
ان سے پتا چلتا ہے کہ ان جملوں کی کتنی اہمیت ہے. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لوگوں کو یہ بات ازبر کر دینا چاہتے تھے, اس لیے کہا یہ کون سا مہینہ ہے؟ حضور نے فرمایا کہ یہ شہر حرام ہے, کیونکہ صحابہ تو خاموش رہے. پھر فرمایا یہ کون سا شہر ہے؟ پھر سب چپ رہے. فرمایا یہ حرمت والا شہر ہے. پھر لوگ سے فرمایا یہ کون سا دن ہے؟ لوگ خاموش رہے. کہا یہ حرمت والا دن ہے. اللہ اکبر. سوال ذرا سے مختلف ہیں, 10 ذی الحجہ سے ذرا سے مختلف, کیونکہ وہ تو یوم النحر تھا نا, وہ تو قربانی کا دن تھا. آج حرمت والا دن ہے, حرمت والا دن. ان ارشادات کے بعد پھر فرمایا بے شک اللہ تعالیٰ نے تمہارے خونوں کو, تمہارے اموال کو, تمہاری آبروؤں کو ایک دوسرے پر حرام کر دیا. جس طرح یہ مہینہ اس تمہارے شہر میں اور اس مبارک دن میں بڑی عزت و حرمت والا ہے, اور یہ حرمت اس روز تک برقرار رہے گی جب قیامت کے روز تم اپنے رب سے ملاقات کرو گے. لوگوں بتاؤ, کیا میں نے اللہ کے احکامات تمہیں پہنچا دیے ہیں؟ سب نے کہا بے شک. حضور کی زبان سے نکلا اے اللہ تو بھی گواہ رہنا. پھر فرمایا اے لوگوں تم اپنے پروردگار سے ملاقات کرو گے, وہ تم سے تمہارے اعمال کے بارے میں پوچھے گا. خبردار, کیا میں نے تم کو اللہ کے پیغام پہنچا دیے ہیں؟ سب لوگوں نے کہا بے شک. حضور نے فرمایا اے اللہ گواہ رہنا, خبردار جس شخص کے پاس کسی کی کوئی امانت ہے وہ اس امانت کو امانت رکھنے والے کو پہنچا دے. کان کھول کر سن لو, تمام سود کل عدم کر رہا ہوں, تمام قتل معاف کیے جا رہے ہیں. سب سے پہلا قتل جو میں معاف کرتا ہوں وہ میرے چچا حارث کے بیٹے ربیعہ کا خون ہے, وہ بنی سعد میں شیر خوار بچہ تھا, حزیل نے اس کو قتل کر دیا تھا. خبردار, کیا میں نے اللہ کا پیغام پہنچا دیا ہے؟ سب نے کہا بے شک. حضور نے فرمایا اے اللہ تو گواہ رہنا, پس جو حاضر ہیں ان پر واجب ہے کہ جو یہاں موجود نہیں ان تک میرے یہ پیغامات پہنچا دے. کان کھول کر سن لو, ہر مسلمان دوسرے مسلمان پر حرام ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر. کاش یہ بات آج کا مسلمان سمجھ جائے. جو عزتیں بھی اچھالتا ہے اور صرف چند لمحے کی شہرت کے لیے, آپ سوشل میڈیا کو دیکھیں کتنے لوگوں کی عزتیں ہم ایسے ہی اچھال دیتے ہیں. چینلز کو دیکھ لیں, ریٹنگز کے لیے کیا کیا کرتے ہیں. یوٹیوب چینل والوں کو دیکھ لیں کہ ایسے ایسے ٹائٹلز لگاتے ہیں کہ لوگ ان کی ویڈیو دیکھیں اور اندر ایسا کچھ نہیں ہوتا. جھوٹ بولتے ہیں لوگوں سے, غلط بیانی کرتے ہیں لوگوں سے. کیوں کرتے ہو یار اس طرح؟ اور رمضان کے مہینوں میں تو زیادہ سے زیادہ اس چکر میں ہی ہوتے ہیں, اور باقی دنوں میں بھی. تو حضور نے کیا فرمایا؟ پہلے تو فرمایا کہ دیکھو تمہاری ایک دوسرے کی عزت ہے, ایک دوسرے کی آبروؤں کو, ایک دوسرے کے مال کو, ایک دوسرے کے خونوں کو یہ ہم پہ, یہ تم پر حرام کر دیے گئے ہیں. پھر دوبارہ فرمایا مسلمان دوسرے مسلمان پر حرام ہے. دیکھو ایک دوسرے کی عزت کرو, ایک دوسرے کی عزتوں کو اچھالو مت. پھر فرمایا میری یہ بات اچھی طرح سن لو, ایک دوسرے پر ظلم نہ کرنا, ایک دوسرے پر ظلم نہ کرنا, ایک دوسرے پر ظلم نہ کرنا. 3 مرتبہ فرمایا حضور نے. کسی مسلمان کا مال دوسرے مسلمان پر حلال نہیں جب تک کہ وہ خوشی سے نہ دے. پھر فرمایا اے لوگوں حرمت والے مہینے کو ہٹا دینا اور اضافہ کرنا ہے کفر میں. گمراہ کیے جاتے ہیں اس سے وہ لوگ جو کافر ہیں, حلال کر دیتے ہیں ایک ماہ کو ایک سال اور حرام کر دیتے ہیں اسی کو دوسرے سال, تاکہ پوری کریں گنتی ان مہینوں کی جنہیں حرام کیا ہے اللہ نے. کان کھول کر سن لو کہ زمانہ لوٹ کر اس دن پر آ گیا ہے جس دن اللہ نے آسمانوں اور زمین کو پیدا فرمایا تھا.
یعنی کفار مکہ اور یہ جو عرب کے کفار تھے وہ کرتے کیا تھے کہ جب تین اکٹھے مہینے حرمت والے آتے تھے تو ایک محرم کو نا سفر کے بعد مؤخر کر دیتے تھے کہ نہیں نہیں ابھی اس سال سفر پہلے آ گیا ہے محرم بعد میں آئے گا، تاکہ جنگ و جدال اور خون ریزی اور یہ جو باقی معاملات ہیں چلتے رہے نا، اب تین مہینے جھگڑا نہ ہوا تو پھر کیسے چلے گا۔ پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ آیت پڑھی کہ مہینوں کی گنتی اللہ کے نزدیک اللہ کی کتاب میں 12 ہے، جس دن اللہ نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا، ان میں سے یہ 4 حرام ہیں، یہی درست دین ہے، یعنی حرمت والے مہینے جو 4 ہیں جو میں آپ سے پہلے بھی ذکر کر چکا ہوں، آگے پھر حضور کے خطبے میں بھی آئے گا۔ تو حضور نے فرمایا پس نہ ظلم کرو تم ان میں اپنے نفسوں پر۔ یہ 3 مہینے مسلسل ہیں، ذوالقعدہ، ذوالحجہ اور محرم، اور چوتھا رجب ہے جس کو شہر مضر کہا جاتا ہے، جو جماد الثانی اور شعبان کے درمیان ہے، اور مہینے کے کبھی 29 دن ہوتے ہیں تو کبھی 30 ہوتے ہیں۔ خبردار، کیا میں نے اللہ کا پیغام پہنچا دیا ہے؟ سب لوگوں نے کہا بے شک۔ حضور نے فرمایا اے اللہ تو بھی گواہ رہنا۔ پھر فرمایا اے لوگوں، عورتوں کے تم پر حقوق ہیں اور تمہارے حقوق ان پر، تمہارے حقوق ان پر یہ ہیں کہ وہ تمہارے بستر کو روندنے کی کسی کو اجازت نہ دیں، اور جن کو تم ناپسند کرتے ہو انہیں تمہارے گھروں میں داخل نہ ہونے دیں بجز تمہاری اجازت کی، اور اگر ایسا کریں تو پھر اللہ تعالیٰ نے تمہیں اس بات کا اذن دیا ہے کہ تم ان کے بستروں کو اپنے سے الگ کر دو، اور یہ کہ انہیں تادیب کرو جو شدید نہ ہو، پس اگر وہ باز آ جائیں اور تمہاری فرما بردار بن جائیں تو ان کے خورد و نوش یعنی کھانے پینے اور لباس کا معروف طریقے سے پیش کرنا تم پر لازم ہے، بے شک عورتیں تمہارے زیر دست ہیں، یعنی کہ تم ان کے اوپر راعی ہو، وہ تمہاری رعایا ہے، تو اس طرح تمہارے زیر دست ہیں کہ تم ان پر ضامن بنائے گئے ہو، یہ نہیں کہ تم روب ڈالتے پھرو، آنکھیں دکھاتے پھرو، ان سے بدتمیزیاں کرتے پھرو، نہیں، یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات میں سے نہیں ہے۔ حضور نے تو حلم اور محبت سکھائی ہے، ڈانٹ ڈپٹ غصہ تو نہیں سکھایا، مردانگی اس کا نام تو نہیں دیا، مردانگی تو غصے کو پی جانے کا نام ہے، نہ کہ غصہ کر کے اپنی بھڑاس نکالنے کا۔ اور پھر تمہیں عورت ہی ملتی ہے اپنی مردانگی جھاڑنے کے لیے، باہر تو تم سائے سے بھی ڈرتے ہو، تو اس لیے کہا کہ دیکھو وہ تمہارے زیر دست ہیں، وہ اپنے لیے کسی چیز کی مالک نہیں ہے، تم نے انہیں اللہ سے بطور امانت لیا ہے، یعنی اللہ کی امانت ہے تمہارے پاس، تو سوچو جو اللہ کی امانت ہو اس کا کتنا خیال رکھنا چاہیے، ذرا غور تو کرو۔ فَإِنَّمَا أَخَسْتُمُوهُنَّ بِأَمَانَةِ اللَّهِ وَاسْتَحْلَلْتُمْ فُرُوجَهُنَّ بِكَلِمَةِ اللَّهِ، اور اللہ کے کلام سے تم نے ان کو اپنے لیے حلال کیا ہے، پس عورتوں کے معاملے میں اللہ سے ڈرتے رہو، اور ان کے بارے میں ایک دوسرے کو بھلائی کی وصیت کرو۔ خبردار، کیا میں نے اللہ کا پیغام پہنچا دیا ہے؟ سب نے کہا بے شک۔ حضور نے فرمایا اے اللہ تو بھی گواہ رہنا، اے لوگوں، شیطان اس بات سے مایوس ہو گیا ہے کہ تمہاری اس زمین میں اس کی پوجا کی جائے گی، لیکن وہ اس بات پر راضی ہو گیا ہے کہ تم چھوٹے چھوٹے گناہوں کا ارتکاب کرو۔ بے شک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے، انما المسلمون اخوة، بے شک سارے مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہیں، کسی مسلمان کے لیے اپنے بھائی کا خون اور مال حلال نہیں، سمجھ آئی نا بات، کسی بھائی کا خون حلال نہیں ہے اور بھائی کا مال بھی حلال نہیں ہے جب تک کہ وہ خوشی سے نہ دے۔ مجھے یہ حکم دیا گیا ہے کہ میں لوگوں سے جنگ کروں یہاں تک کہ وہ کہیں لا الہ الا اللہ، جب وہ یہ کہیں گے تو اپنے خون اور اموال کو ہم سے محفوظ کر لیں گے، بجز ان کے حق کے اور ان کے اعمال کا حساب اللہ کے ذمہ ہے۔ اب اس بات کو لوگ جو ہے کبھی مسکوٹ بھی کرتے، جب حضور نے فرمایا نا انما امرت ان
أقاتل الناس حتى يقوموا لا إله إلا الله، وإذا قالوها عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحقها وحسابهم على الله. تو یہ جو بات ہے کہ مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں لوگوں سے جنگ کروں یہاں تک کہ وہ لا الہ الا اللہ کہیں، اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ حضور کو حکم دیا گیا ہے کہ بس جائے آپ لوگوں سے لڑنا شروع کرتے ہیں اور یہاں تک کہ وہ لا الہ الا اللہ کہنے لگے، اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے. اگر یہ مطلب ہوتا تو حضور ہر جنگ میں پھر ابتدا کرتے. حضور نے کسی جنگ میں، کسی غزوے میں، کسی سریے میں ابتدا نہیں کی. پہل ہمیشہ دشمن کی طرف سے ہوئی، حضور نے مدافعت کی، حضور نے ان کو ادب سکھانے کے لیے سرائے اور غزوات کیے کہ ہمارا تم سے تو جھگڑا نہیں تھا، تم کیوں جنگ میں آ گئے، تم کیوں ہمارے خلاف نکل کھڑے ہوئے. تو اس لیے کہا کہ مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں ان سے جنگ کروں جو ہمارے خلاف نکلے، جو ہمارے خلاف نہیں نکلتے ہم ان سے جنگ نہیں کرتے. پھر وہ جو خود ہمارے پاس آ جائیں کہ بھئی ہمیں تحفظ چاہیے، ہم آپ کو جزیہ دے کر تحفظ رکھتے ہیں، تو ٹھیک ہے پھر ہم ان کو جزیہ لے کر تحفظ دیں گے. تو حضور نے فرمایا کہ تم اپنی جانوں پر ظلم نہ کرو، میرے بعد پھر کافر نہ بن جانا کہ ایک دوسرے کی گردنیں مارنے لگو. میں تم میں ایک ایسی چیز چھوڑ کر جا رہا ہوں کہ اگر تم اس کو مضبوطی سے پکڑے رہو گے تو راہ راست سے نہیں بھٹکو گے، اور وہ ہے اللہ کی کتاب، کتاب اللہ ہی. اے لوگوں، میں نے اللہ کا پیغام تمہیں پہنچا دیا. سب نے کہا بے شک. حضور نے عرض کی، اے اللہ تو بھی گواہ رہنا. یہ ایک ایسا جامع اور جلیل القدر خطبہ ہے کہ طالبان حق قیامت تک اس سے فیض یاب ہوتے رہیں گے. اس میں امت کے ہر طبقے کے لیے رشد و ہدایت کے وہ قواعد و ضوابط بیان کر دیے گئے ہیں کہ اگر امت ان پر کار بند رہے تو دونوں جہانوں میں اسے فلاح کا تاج پہنایا جائے. بہت سے پیچیدہ مسائل جن کو حل کرنے کے لیے قوم کے بڑے بڑے دانشور جمع ہو کر بڑی موٹی موٹی کتابیں لکھتے ہیں اور پھر بھی ان کی پیاس نہیں بجھتی، یا حضور کے اس خطبے کے ایک ایک جملے میں علم و حکمت کے سمندر ہیں. اگر کوئی سمجھنا چاہے، اس خطبے سے فارغ ہونے کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی قیام گاہ کی طرف تشریف لے گئے، ظہر اور عصر کی نماز ابطح میں ادا کی. بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ حضور نے وادی محسب میں نزول فرمایا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایام تشریق کے تینوں دنوں میں رمی جمار کی اور منگل کے دن ظہر کی نماز ادا کرنے کے بعد وہاں سے محسب روانہ ہوئے، اور اسے ہی ابطح اور خیف بنی کنانہ کہا جاتا ہے. تو یہ جو آپ خیف کا نام سنتے ہیں یا ابطح کا نام سنتے ہیں یا محسب کا نام سنتے ہیں، یہ گویا ایک ہی جگہ ہے. حضور کی وہاں آمد سے پہلے حضرت ابو رافع نے اپنے آقا کی استراحت کے لیے ایک خیمہ نصب کر رکھا تھا. حضور نے ظہر، عصر، مغرب اور عشاء کی نمازیں وہاں ادا فرمائیں. کچھ دیر آرام فرمانے کے بعد حضور بیدار ہوئے اور مکہ مکرمہ جا کر سحری کے وقت طواف الوداع کیا. اس طواف میں رمل نہیں تھا. حضور کے ہمراہ جتنے صحابہ تھے ان سب نے نماز صبح سے پہلے طواف وداع کیا. انشاءاللہ تعالی اس ضمن میں کچھ اور جو تفصیلات رہتی ہیں وہ ہم اگلے درس میں آپ کے سامنے پیش کریں گے. وما علینا الا البلاغ. ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں.